بنو قریظہ کے واقعے کی تفصیل بتا دیں جس میں یہودیوں کا قتل عام کیا گیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے حکم پر. دیکھیں جی، یہ بڑا کنٹروورشل ایشو ہے، کافروں کی طرف سے بھی اٹھایا گیا، خصوصاً جب وہ اے پی ایس کے اوپر حملہ ہوا تھا پشاور میں، اس وقت بھی یہ ایشو اٹھایا گیا تھا، اور جن لوگوں نے یہ کیا انہوں نے پلی لی تھی وہ بنو قریظہ والے واقعے سے، حالانکہ وہ تو کافروں کے ساتھ تھا اور وہ معاملہ بھی بالکل ڈفرینٹ تھا. میرا یوٹیوب کے اوپر ایک کلپ ہے غزوہ خندق سے ریلیٹڈ، آپ لکھیں غزوہ خندق انجینئر محمد علی مرزا، اس میں میں نے ڈیٹیل سے بتایا تھا. یہ واقعہ بخاری مسلم دونوں میں آتا ہے، سورۃ الاحزاب کے اندر بھی اس کا ذکر اشارتاً موجود ہے کہ وہ جو تم قتل کرتے تھے وہ اللہ تعالیٰ کی اجازت سے تھا. بیسیکلی ایک ٹریٹی تھی میثاق مدینہ، آپ کو پتہ ہے نا مشہور، کہ اگر مدینہ کے اوپر حملہ ہوگا تو جوائنٹ ڈیفنس آف مدینہ کیا جائے گا، جتنے بھی لوگ وہاں پہ آباد ہیں. پھر یہ نہیں دیکھا جائے گا کہ یہ مسلمانوں پہ حملہ ہے یا یہودیوں پہ حملہ ہے، اتفاق کے ساتھ ڈیفنس کریں گے مدینہ شریف کا. اب جب عبداللہ ابن ابی کے اکسانے کے اوپر عرب کے سارے قبائل مل کے غزوہ خندق، اسے غزوہ احزاب بھی کہا جاتا ہے، حزب کہتے ہیں گروہ کو، کئی گروہ جو ہیں، یہ آخری ان کی کوشش تھی مسلمانوں کو ختم کرنے کی، 5 ہجری کے اندر یہ چڑھ دوڑے مسلمانوں کے اوپر. اب مسلمانوں کے پاس ڈیفنس کے لیے یہ تھا کہ مسلمانوں کی بیک سائڈ کے اوپر تو پتھریلے پہاڑ تھے، وہاں سے تو حملہ ہو ہی نہیں سکتا تھا کیونکہ کوئی ایئر اٹیک تو ہو نہیں سکتا تھا، اور ان پہاڑوں کے اوپر، وہ چٹیل پہاڑوں کے اوپر گھوڑے تو چڑھ نہیں سکتے. ٹھیک ہو گیا، ایک طرف جو ہیں وہ گھنے جنگلات سے، ان سے بھی حملہ نہیں ہو سکتا تھا. ایک طرف ایسی تھی جہاں پہ بنو قریظہ کے قلعے آباد تھے، وہاں سے حملے کے چانس تھے، ان کے ساتھ ویسے ہی ایگریمنٹ تھا کہ وہاں سے ان کو راستہ نہیں دیا جائے گا. ایک سائڈ خالی تھی، اس سائڈ کے اوپر حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مشورے کی برکت سے خندق کھودی گئی. اس خندق کے اثار کچھ ابھی بھی باقی رکھے ہوئے ہیں تبرکن، سبا مساجد، وہ 7 مسجدیں بھی بنی ہوئی ہیں وہاں پہ. خندق پہ نبی علیہ السلام کا جو مورچہ تھا، وہاں پہ بھی ایک چھوٹی سی مسجد انہوں نے بنائی ہوئی ہے. مدینہ شریف میں میں نے یہ ساری زیارتیں کی ہوئی ہیں. وہاں پہ بھی آپ پاکستانی ٹیکسی ڈرائیورس کو ڈھونڈیں نا، تو آپ سے بہت زیادہ پیسے لے کے زیارتیں کروا دیں گے، ایکسپلائٹ کریں گے نا وہ. تو نبی علیہ السلام نے یعنی یہ مشورہ قبول کیا، خندق کھودی گئی، اور اب یہ بے فکر ہو کے تھے، وہ خندق کراس نہیں کر سکتے تھے. تو ابن عبد الود والا بھی ایک واقعہ آتا ہے، حضرت علی والا، میں نے اس میں سنایا تھا. بہرحال اس میں یہ ہوا کہ بنو قریظہ کو انہوں نے ابھارا کہ جی آپ، یہ عمر سیریز کے اندر سب کچھ فلمایا ہے انہوں نے کمال طریقے سے، کیوں نہیں عمران بھائی، کمال کر دیا. انہوں نے ابھارا کہ جی آپ ان کے ساتھ معاہدہ توڑ دیں، اور لالچ دی، اور انہوں نے معاہدہ توڑ دیا. اب پیس ٹریٹی تھا، ڈیفنس آف مدینہ تھا، توڑا تو اس قسم، انہوں نے تو مسلمانوں کے قتل کا فتویٰ جاری کر دیا نا، ایک قسم کا، کہ اگر مسلمان بے فکر ہو کے بیٹھے ہوئے ہیں، وہیں سے حملہ ہوتا ہے تو مسلمان جو مارے جاتے ہیں وہ خون کس کے سر کے اوپر ہوتا. تو یہ بالکل جو عہد توڑنے، اور اس طرح کے عہد توڑنے کی سزا، یہ تو یہودیوں کے عام بھی اسٹیبلش تھی کہ قتل کیا جائے گا، کیونکہ دوسری طرف بھی تو انہوں نے قتل کا فتویٰ جاری کیا تھا نا مسلمانوں کا، اگر حملہ ہو جاتا وہاں سے، وہ تو اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے بتا دیا. پھر نعیم ابن مسعود جو صحابی تھے، ٹھیک ہے، وہ بڑا زبردست انہوں نے فلمایا ہے، ٹھیک ہے، جو ان کو استعمال کر کے جس طریقے سے بھی وہ معاملہ ہوا، الٹیمیٹلی وہ فتنہ ٹل گیا. تو پھر نبی علیہ السلام کی تو ذرا عادت تھی درگزر کرنے والی، تو حضرت جبرائیل علیہ السلام آ گئے، انہوں نے کہا نہ یا رسول اللہ، بنو قریظہ سے بدعہدی کی سزا، بدلہ لینا ہوگا، ہم نے نہیں اپنی زیرہ اتاری، آپ نے کیوں اتار دی ہے؟ پھر آپ نے حکم فرمایا بخاری مسلم دونوں الفاظ میں کہ عصر کی نماز نہیں پڑھیں گے مگر بنو قریظہ کے ان قلعوں کے پاس جا کر، جسے وہ اجتہاد والا بھی لیتے ہیں، کچھ اصحاب نے راستے میں پڑھ لی، قضا ہو رہی تھی، بعض نے قضا کر کے پڑھی، نبی علیہ السلام نے دونوں کو یعنی کچھ بھی نہیں کہا، حالانکہ فہم پہ انہوں نے عمل کیا جنہوں نے قضا ہونے سے بچایا، لیکن ظاہری الفاظ میں بھی جنہوں نے عمل کیا ان کو بھی آپ علیہ السلام نے انڈورس کر دیا. یہ اجتہاد کی خوبصورتی ہے. تو وہ پھر اس کے مقابلے پر ان کو پھر قتل کیا گیا تھا، اس میں یعنی جن بچوں کے زیر ناف بال اگے ہوئے تھے ان کو قتل کیا گیا تھا، عورتوں کو قیدی بنایا گیا تھا، جن کے نہیں اگے ہوئے تھے ان کو یعنی بچے تھے چھوڑ دیا گیا، یعنی وہ ینگ شمار کیے جاتے تھے نا، بالغ لوگ قتل کیے گئے تھے، اور وہ ان کو بد عہدی کی سزا تورات کے حساب سے ملی تھی، کیونکہ انہوں نے سعد ابن معاذ کو کہا تھا کہ یہ فیصلہ کریں گے، تو سعد ابن معاذ نے جو فیصلہ کیا، بخاری مسلم الفاظ ہیں، اللہ نے عرش کے اوپر کیا، اگر نبی علیہ السلام نے فیصلہ کرواتے ہیں نا تو غزوہ بدر کی قیدیوں کی طرح یہ بھی چھوڑ دیے جاتے، تو انہوں نے خود ہی فیصلہ مانا. تو سعد ابن معاذ نے کہا ہم وہی فیصلہ کریں گے جو تورات کے اندر موجود ہے بد عہدی کی سزا کا. خود یہودیوں کے ساتھ نہیں ہوا کہ جب انہوں نے اللہ کے ساتھ بد عہدی کی تھی، کہ جب قرآن پاک میں آتا ہے، اور ان کی بھی اپنی وہ پوری
آپ کو میتھولوجی میں مل جائے گا کہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام چلے گئے کوہ طور پہ, انہوں نے بچڑے کو خدا بنا لیا, تو 70,000 یہودی ایک دن میں قتل کیے گئے تھے. قرآن میں ذکر آتا ہے نا اپنے آپ کو قتل کرو, تو وہ اپنے اپنے قبیلے کے لوگوں نے اپنے ان لوگوں کو جو مرتد ہوئے تھے قتل کیا تھا. تو یہ بھی بد عہدی والا معاملہ تھا, اس میں کوئی ظلم نہیں ہوا تھا. اور اس میں ایک صحابی بھی ہیں جو کہتے ہیں میں اس وقت بچہ تھا تو میں چھوڑ دیا گیا تھا, بعد میں مسلمان ہو گئے, صحابی بن گئے, جو بچے تھے پھر اکثر لوگوں نے اسلام بھی قبول کر لیا تھا. تو یہ اس کے پیچھے ساری سٹوری تھی. وہ قتل عام نہیں تھا, وہ بد عہدی کی سزا تھی. وہ نہ بد عہدی کرتے, انہوں نے اپنی سزا خود اپنے لیے چوز کی تھی. ٹھیک ہے.